ਹਾਂ ਨਾਸਿਰ ਖਾਨ ਬੈਠਾ
जबरदार चौधरी राव खाना देवड़ा चौधरी कमालो दी नजर वेलो वेलो क्या बात है खान साहब जी साहब हाय हाय वाह वेल भाई वेल भाई वेल कैम हो कैम हो चौधरी خبردار چودھری راؤ خیمنا بال ہوئی نہیں آئی ویر گوجا ہاں آصف خان بھٹی صاحب کتنے خوش آ والے بار ڈابو بار ڈابو چودھری کمالو دین گجر ساجد علی لونا ملک ناصر سید نواز چودھری عبد واسف ماشاء اللہ نمبردار چودھری رو فیمل جوڑا ہیراؤ جی ہیراؤ جی کمال بھائی نمبردار بسم اللہ ملک ناصر صحیح دوا چیک کرو جی آواز بھی چیک کرو بٹی صاحب اتنے مہینے کی 11 تاریخ موزا متروما جھگ روڈ جنیو توجہ والی بات دے توجہ چودھری عبد الواسے چودھری فیصل پرویز بٹی ٹورنامنٹ دا پہلا مقابلہ مالک ناصر صحیح دوا بلوچ ہے اور عوام نو بھی بڑا انتظار ہے ویری گڈ مالک ناصر صحیح دوا چودھری عبد الواسط چودھری فیصل پرویز بھٹی ہاں ناصر خان بٹھا اس میں جو فورن بار سردار اختر خان بلوچ کا مقابلہ چودھری نوید امن بنے ٹیم کے کھلاڑی صاحبان بار بار التماس کر رہے ہیں سر ٹائم نظر رکھو جناب ٹیم کے کھلاڑی